في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا صلوات الله وسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، دینی بھائیوں اور پردے کی آڑ میں بیٹھ کر سننے والی اسلامی مائیں اور بہنیں، یہ اللہ تعالی نے اسلام کو ایک کامل اور مکمل مذہب بنا کر ہمیں عطا فرمایا. دین اسلام ایک کمپلیٹ مذہب ہے اور شریعت اسلام کی تعلیمات یہ بالکل مکمل ہے. اسلام کے معنی ہے سلامتی. سلامتی کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کو مانتا ہے اس کے لیے بھی سلامتی ہے،
جو اس پر چلتا ہے اس کے لیے بھی سلامتی ہے، جو اس کو قبول کرتا ہے اس کے لیے بھی سلامتی ہے، اور اسلام کو ماننے والے کو مسلم کہتے ہیں، مسلمان مسلم کہتے ہیں جو خود بھی سلامتی میں رہے اور دوسروں کے لیے بھی سلامتی کا ذریعہ بنے۔ آج یہ دنیا کا پروپیگنڈا ہے، اسلام کو لوگ غلط سمجھ رہے ہیں، اور اسلام کا مطلب لوگوں نے غلط سمجھ لیا ہے کہ مسلمان جو ہوتے ہیں وہ لڑاکو اور جھگڑالو ہوتے ہیں، مسلمان جو ہوتا ہے متشدد ہوتا ہے، مسلمان جو ہوتا ہے وہ فسادی ہوتا ہے، مسلمان جو ہوتا ہے دوسروں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ حالانکہ مسلمان کا مطلب ہی ہے سلامتی میں رہنے والا اور دوسروں کو سلامتی دینے والا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دین اسلام جو ہمیں مکمل عطا فرمایا اور اس دین اسلام کو ہمارے لیے پسند فرمایا۔ قرآن کریم میں خود اللہ ارشاد فرماتے ہیں، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ حق تعالی شان فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمتیں پوری کی پوری اتاری، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي اور میں نے اپنی نعمت تم پر مکمل کر دی، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا اور میں نے تمہارے دین اسلام کو منتخب فرمایا، پسند کیا۔ یہ دین کمپلیٹ ہے۔ جب ہم مسلمان ہیں تو پھر ایمان والے کے اوپر دو ذمہ داریاں آتی ہیں۔ مسلمان کی دو ذمہ داری ہیں، نمبر ایک
جسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے حقوق کی ذمہ داری، اور دوسری ذمہ داری بندوں کے حقوق، انسانوں کے حقوق کی ذمہ داری. ایک حقوق اللہ کہیے یا دوسرا جو ہے حقوق العباد کہیے. جو آدمی ان دونوں پر چلتا ہے، ان دونوں پر عمل کر کے بتاتا ہے، وہی انسان ماڈل کہلاتا ہے، وہ انسان آئیڈیل کہلاتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں چیزوں پر عمل کر کے بتایا. آپ حقوق اللہ میں بھی کامل تھے، حقوق العباد میں بھی کامل. مسجد میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حقوق اللہ میں سب سے آگے تھے، اور گھریلو زندگی، معاشرتی زندگی، اخلاقی زندگی، دوستوں والی زندگی، بیویوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، معاشرت میں، رہن سہن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالی زندگی تھی. آپ حقوق اللہ میں بھی کامل تھے اور حقوق العباد میں بھی کامل تھے. یہ دونوں چیزوں پر عمل کر کے بتایا. اور ہم جو ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے، جاننے والے، آپ کے پیروکار، آپ کی اتباع کرنے والے، تو مسلمان بھی جہاں حقوق اللہ کو بجا لاتا ہے، حقوق العباد کو بھی بجانا نا اتنا ہی اس کے لیے ضروری ہے. مسلمان صرف وہ نہیں ہے کہ پانچ وقت کی نمازیں پڑھ لے تو وہ مسلمان ہو گیا. مسلمان اسے نہیں کہتے کہ جو رمضان کے روزے رکھے وہ مسلمان ہو گیا. مسلمان وہ نہیں ہے جو زکات ادا کر لے اور موقع ملنے پر زندگی میں حج بھی کر لے تو وہ مسلمان ہے. ایک مسلمان جہاں مسجد میں پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے حقوق اللہ کے تحت، وہاں حقوق العباد کے تحت اپنے اہل و عیال کے حقوق بھی ادا کرتا ہو. ایک مسلمان جہاں زکات ادا کرتا ہے تو اس کے ماتحت جتنے بھی لوگ ہیں جن کی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ذمہ داری رکھی ہے، ان کا نفقہ، ان کا خرچہ، ان کی پرورش کا بھی خوب خیال رکھتا ہو. ایک مسلمان جہاں حج کرتا ہے تو اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے وہ اللہ کے راستے میں اللہ کے بندوں پر بھی خرچ کرتا ہو، راہ خدا میں بھی خرچ کرتا ہو. یہ دونوں چیزوں پر عمل ہونا چاہیے. ہم مسجد میں بھی مسلمان ہیں، ہم بازار میں بھی مسلمان ہیں، ہم گھر میں بھی مسلمان ہیں، بیوی کے ساتھ مسلمان ہیں، دوستوں کے ساتھ مسلمان ہیں. ورنہ ہوتا یہ ہے کہ ہم مسجد میں تو مسلمان ہیں اور گھر میں جا کر اسلام بھول جاتے ہیں. ہماری باہر کی زندگی الگ ہے اور گھریلو زندگی الگ ہے. اگر پوچھا جائے کہ فلاں آدمی باہر دوستوں میں کیسا ہے، لوگ اس کی تعریفات کرتے، ماشاءاللہ بڑا اچھا بندہ ہے، دوستوں کے ساتھ بڑا ہنسی مذاق کے ساتھ اور فری ہو کر رہتا ہے، ہمیشہ ہنستا ہے اور سامنے والے کو ہنساتا ہے، اور ہمیشہ اس کا جیب جو ہے دوستوں کے لیے کھلا رہتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے، مہمان نوازی کرتا ہے اور بڑے اچھے اخلاق والا بندہ ہے، اور گھر میں جب وہ پہنچتا ہے تو اس کی بیوی اس سے پریشان ہے، اس کے بچے اس سے پریشان، اس لیے کہ جہاں بیوی کو دیکھتا ہے تو ڈانٹ ڈپٹ شروع کرتا ہے، بچوں کو دیکھتا ہے تو ڈانٹ ڈپٹ شروع کرتا ہے. ارے بھائی، باہر تمہارا ایک الگ چہرہ تھا اور گھر میں آ کر یہ چہرہ کیوں بدل گیا؟ وہاں تو بڑے اچھے اخلاق بتا رہے تھے دوستوں میں، اور گھر میں آ کر وہ اخلاق کہاں گئے؟ تو مسلمان وہ ہیں جو مسجد میں بھی مسلمان ہو، اپنے گھر میں بھی وہ مسلمان ہو. اسلام
اللہ والے حج کے سفر کے لیے نکلے. اس زمانے میں سفر جو ہوتا تھا سواریوں پر اونٹوں پر ہوتا تھا یا پھر سمندری جہاز میں. وہ اللہ والے حج کے سفر کے لیے روانہ ہوئے, ساتھ میں پیسوں کی تھیلی تھی. راستے سے گزر رہے تھے تو ہر زمانے میں چور اچکوں کی کمی نہیں ہے, چور اچکے ہر زمانے میں رہتے ہیں. تو ان اللہ والے کے ہاتھ سے ایک چور اچک کے آیا اور اس کے ہم کے ہاتھ سے تھیلی چھین کر بھاگ گیا جس کے اندر ان کے پیسے تھے حج کے سفر کے. اب وہ چور تھیلی لے کر چھین کر چلا گیا. وہ بھاگتا بھاگتا تھوڑی دور پہنچا چور. اچانک اس کی آنکھوں کی بینائی زائل ہو گئی, اندھا ہو گیا. وہ چور تھا, وہ چیخنے چلانے لگا, واویلا کرنے لگا, شور مچانے لگا کہ میری آنکھوں کی بینائی زائل ہو گئی, مجھے کچھ دکھتا نہیں ہے. جب وہ زیادہ چلانے لگا لوگ جمع ہو گئے, پوچھا کہ کیا ہوا بھائی. وہ کہنے لگا کہ میں نے فلاں آدمی کا, ایک آدمی کا میں نے یہ بستہ چھینا ہے, اس کی تھیلی چھینی ہے. وہ کوئی بڑا اللہ کا مقرب بندہ معلوم ہوتا ہے, بڑا نیک انسان معلوم ہوتا ہے. نہ جانے اس نے میرے حق میں بد دعا کر دی ہے کہ جس کی وجہ سے میری آنکھوں کی یہ روشنی چلی گئی. اس نے کچھ لوگوں نے پوچھا اس سے کہ یہ واقعہ کہاں بنا, تو بتایا کہ فلاں حجام کی دکان کے پاس لوگوں سے وہاں لے کر آئے. اور اس حجام سے پوچھا کہ یہاں کوئی اس طرح کے بزرگ رہتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ ہاں وہ اگلی نماز کا وقت ہوگا تو یہیں سے گزریں گے. جب اگلی نماز کا وقت آیا تو اللہ والے وہاں سے گزرنے لگے. لوگوں نے بتایا اسے چور سے کہ وہ بزرگ جا رہے ہیں. وہ دوڑتا ہوا جا کر ان کے قدموں میں گر گیا, معافی مانگنے لگا, رونے لگا کہ آپ مجھے معاف کر دیجئے, میں نے آپ کی پیسے کی تھیلی چرائی جس کی وجہ سے آج میری آنکھوں کی روشنی چلی گئی, آپ مجھے معاف فرما دیں. اس اللہ والے نے عجیب جواب دیا, اگر ہم ہوتے ہمارے ہاشم بھائی ہوتے پکڑ کے دو چار تماچے لگا دیتے کہ ایک تو پیسے کی تھیلی چھین کر بگا, اچھا ہوا تو اندھا ہو گیا. لیکن وہ اللہ والے کہنے لگے کہ میرے بھائی میں نے تو تمہیں اسی وقت معاف کر دیا تھا جس وقت تم میری پیسے کی یہ تھیلی چھین کر بھاگا تھا. وہ چور پوچھنے لگا کہ یہ کیا بات ہے کہ آپ نے مجھے اسی وقت معاف کر دیا تھا. کہ ہاں. پوچھا کہ کیوں. وہ اللہ والے کہنے لگے کہ میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک حدیث سنی, میں نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک حدیث سن رکھی ہے. میرے محبوب فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب پل صراط قائم ہوگا, میزان لگے گی, انسانوں کے اعمال ترازو میں تولے جائیں گے, ہر انسان کا کھرا کھوٹا وہاں معلوم ہوگا, میزان میں عمل ہوگا, میزان عمل میں سب کا وزن ہوگا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تک میرے آخری امتی کا حساب نہیں ہو جاتا اس وقت تک میں میزان کے پاس کھڑا رہوں گا, میں جنت میں داخل نہیں ہوں گا. میرے آخری امتی کا جب تک حساب نہیں ہوتا وہاں میں کھڑا رہوں گا. تو اللہ والے کہنے لگے کہ جب تم میری یہ بیگ لے کر یہ میری تھیلی چھین کر بھاگا, دل میں خیال تو یہ آیا کہ میں تجھے معاف نہ کروں, تجھے بد دعا دوں. پھر میں نے سوچا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث ہے کہ میں قیامت کے دن میزان کے پاس کھڑا رہوں گا. دل میں خیال کیا کہ اگر میں نے تجھے معاف نہیں کیا تو قیامت کے دن یہ مقدمہ اللہ کے حضور پیش ہوگا, وہاں اللہ کے کورٹ میں. دنیا کے کورٹ کا معاملہ الگ ہے, وکیل بھی پھوٹتے ہیں اور جج بھی پھوٹ جاتے ہیں. پیسے دو تو وکیل بھی اپنا, پیسے دو تو جج بھی اپنا.
لیکن وہاں عدالت اللہ کی ہوگی، وہاں وکیل کوئی نہیں ہوگا، وہاں گواہ کوئی نہیں ہوں گے، اللہ کی ذات سب کچھ ہوگی وہاں پر۔ قیامت کے دن اللہ اعلان فرمائیں گے، دنیا میں تو پیسے کی بنیاد پر سب کچھ خریدا جا سکتا ہے اور پیسے کے بل بوتے پر انسان بڑے سے بڑا منصب حاصل کر لیتا ہے، سامنے والے کو دبا دیتا ہے۔ قیامت کے دن اللہ اعلان فرمائے کہ لمن الملک اليوم، آج حکومت کس کی ہے، آج بادشاہت کس کی ہے، بولو۔ دنیا میں کرسی کے لیے، میئر بننے کے لیے، ایم ایل اے بننے کے لیے، پی ایم بننے کے لیے لڑتے جھگڑتے تھے، آج بتاؤ کس کی بادشاہت ہے؟ لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے؟ سب یک زبان ہو کر کہیں گے للہ الواحد القہار، ایک زبردست اللہ کی بادشاہت ہے، آج اس سے اوپر کوئی نہیں ہے۔
میں ڈاکٹر بھی تھا جی رحمۃ اللہ، ایک ساتھی ہوتے تھے جی بزرگ تھے یا بیٹا جن میں تھے جی لوگ جہاں بستی کر پنگا رہے تھے اپنا انوار کا کہ وہ لڑکے ہیں نا جی ایک بھائی اس انوار کا ہری سنگھ تمہاری ان تمہاری ہری سنگھ کا سبھی وہ نہ ہو اپنا ہو میرا ارے ایر کا جن تو ہاں پہ لو لے اور کنو ہم با ہمیں لائے کا رکا دن ہم لے زاوالے چھوئے جن تو ہم نو ران والے چھے کنا بارے ہم تو زکا کرن جانے ہیں کوئی بولا رہے کنا کارتا چھے کا پکو آپ کو اور بیٹا چھے دی مہم آپتے ہی بکارا جی اور یہ بزرگ تھی جانے اس دیا مکا کے لئے بارے بارتے ہیں جن ہم بارے ہیں ساتھ یہ پانا میلا یہ کنو رام تم نیان ہنی نگا کارا مالا چاہی رام تم لے کتو نے جائے نو نگا لے جائے جائے پانا میلا یہ کنو سچے زن اصاب لے تین پانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن لائے جوئے ہم نیان پارا ہی کیا نیان سلے لکیا بنا جانا ہم نی بارنس اور پانا صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسان جانا ہم زن دے دیز سیرات دیدن بو سیرات دیدن ہم زن تو نے جانا کم زن تو نے جانا کہ چیزی بولا کی جائے ہمیں تا سیکھا چیزی باہر بیل ہم زن بات تو نے جانا کمزان بان کو نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی یوں کو پیغام کو تم بارتے رہے ہے ہے ارمان جان کو نہیں جانتے یہ پس میاں دار کرن بات ہے بولا ادھر ہمیں چھے گا ہے پاپا سے کا غلام نہ دیش کے سو ادھر کی سچی کرو تو تم پرابلم تم ہوتا ہے چیزا بر جس کو بان بول کم جان بار جان دیا چیزا بر جس بولا کیا کم جان بان کو نہیں جانتے اللہ سبحانہ و تعالی نو پنجار کا جو زون میں چاہے اور اللہ کیا انسان دیمانی کل کل یوم یہ زنی پنجار کا ہم سو بانتو نے زو اور جو جتا ہے جو ہمارے ہوئے لذان واحد اتحاب اللہ سبحانہ و تعالی کی جلیلیان نتوم پر فائفات اللہ سبحانہ و تعالی نتوم پر انفار نفسا پر لیتر ہم کی سرانہ ہم نفار وہ اللہ والے کہنے لگے کہ میں نے تو تجھے اسی وقت معاف کر دیا تھا، کیوں؟ اس لیے کہ اگر میں تجھے معاف نہیں کرتا تو اللہ کی عدالت میں یہ مقدمہ پیش ہوتا، اور فرمایا کہ جتنی دیر یہ مقدمہ اللہ کی عدالت میں چلتا اس کے فیصلہ ہونے میں جتنی دیر ہوتی میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی دیر جنت سے باہر انتظار کرنا پڑتا، اس لیے میں نے سوچا کہ میں نئے مقدمہ داخل کروں تاکہ میرے محبوب کو جنت میں جانے میں تاخیر نہ ہو، اس لیے میں نے معاف کر دیا تھا۔ تو یہ معافی بہت بڑی چیز ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جو بندہ دوسرے بندے کو معاف کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے کو معاف فرما دیں گے۔ اور ہماری کیا عادت ہوتی ہے، جب کسی سے تھوڑی سی انبن ہو گئی، کسی سے ناراضگی ہو گئی اور جھگڑا ایسا شروع کرتے ہیں، آپس میں بھائی بھائی جھگڑتے ہیں، بہن بھائی جھگڑتے ہیں، چچا بھتیجا جھگڑتا ہے، مامو بھانجا جھگڑتا ہے، اور یہ جھگڑے کیسے ہیں کہ جب ہم جھگڑنے پہ آتے ہیں تو پھر اپنی زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازے میں بھی حاضر ہونے کی تجھے اجازت نہیں ہے۔ تو کیا یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے؟ کیا حضور کی یہ تعلیمات ہیں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ایمان والا بندہ سامنے والے کو معاف کر دیتا ہے اگرچہ قصور اور گناہ سامنے والے کا ہے، یہ بے قصور ہے، اس کے باوجود وہ سامنے والے کو معاف کرتا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ ایک بقالے کی دکان تھی، وہ سبزی والا جو ہوتا ہے وہ سبزی فروش جب کوئی سامنے خریدنے کے لیے آتا تھا تو اس زمانے میں کھوٹے سکے چلا کرتے تھے، ان کے پاس وہ کھوٹے سکے بھی لے لیتا تھا۔ ایک تو کھرے سکے ہوتے ہیں اور ایک کھوٹے سکے، وہ آنے والا آدمی کھوٹے سکے لا کر بتاتا، وہ سامنے والا دکاندار جو ہے وہ کھوٹے سکے لے لیتا تھا اور اس کے بدلے اسے سبزی دے دیتا۔ کسی نے پوچھا کہ ارے بھائی اس طرح تو تمہارا دیوالیہ نکل جائے گا،
کہ تم کھوٹے پیسے لے رہے ہو، کھوٹے سکے لے رہے ہو، اور ساتھ میں اس کے بدلے میں سبزی دے رہے ہو. تو وہ دکاندار کہنے لگا کہ تم یہ بات نہیں سمجھو گے، اور کہنے لگا کہ میں سامنے والے سے اس لیے کھوٹے سکے قبول کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ جب میں اپنے پروردگار کے پاس جاؤں گا وہاں اللہ کے سامنے حاضری ہوگی، اللہ پوچھے گا کہ میرے بندے دنیا سے کیا لایا، میں یہ کہوں گا کہ بندے اللہ تیرے بندے کے کھوٹے سکے میں چلا لیا کرتا تھا، آج میرے کھوٹے اعمال تو چلا لے. میں جب سامنے والے کے کھوٹے سکے چلاؤں گا اللہ تعالیٰ میرے کھوٹے اعمال بھی چلا دیں گے اور میرا بیڑا پار ہو جائے گا. فرماتے ہیں کہ انسان کی مثال مکھی کی طرح ہے، وہ معاف کر دیا تھا اللہ نے. انسان کی مثال مکھی کی طرح ہے. ایک مکھی ہوتی ہے شہد کی، جو ہمارے لیے شہد بناتی ہے، ہنی، اور دوسری مکھی وہ گندی ہوتی ہے. جو گندی مکھی ہوتی ہے وہ نجاست پر بیٹھتی ہے، اور اس کے دماغ کی سوچ بھی گندی ہوتی ہے.
اس کی تلاش گندی، اس کی سوچ گندی، اس کی پسند گندی، وہ انسان کے جسم پر بھی بیٹھتی ہے تو کہاں بیٹھتی ہے؟ جو حصہ گندا ہو، جہاں سے پیپ نکلتا ہو، جہاں سے خون نکلتا ہو، جہاں پھوڑے پھنسی ہوئی ہو، اس لیے کہ اس کی فطرت ہی گندی ہے. اور دوسری مکھی جو شہد کی ہوتی ہے، اس کی سوچ خوشبو والی ہوتی ہے، وہ پھولوں کے اوپر بیٹھتی ہے، وہ پھلوں کے اوپر جا کر بیٹھتی ہے، اس کا رس چوستی ہے اور پھر شہد تیار کرتی ہے. انسان بھی دو طرح کے ہیں، ایک وہ انسان جس کی سوچ گندی، اس کی زبان سے نکلنے والی باتیں گندی، وہ ہمیشہ گندے دوستوں کی صحبت پسند کرتا ہے، اس کا کیریکٹر گندا ہوتا ہے، شراب کا جو عادی ہوتا ہے، جوئے کا جو ہنگر ہوتا ہے، بدکاری کا جو دل دادا ہوتا ہے، جہاں گندگی ہوگی، جہاں گندگی ہوگی وہ اس کی پہچان بن جائے گی. ہمیشہ اس کی زبان سے لوگوں کی برائی، لوگوں کی غیبتیں. اور فرماتے ہیں کہ ایک انسان جو ہے شہد کی مکھی کی طرح ہوتا ہے، اس کی سوچ بڑی پاکیزہ ہوتی ہے، اس کی زبان سے بھی لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے، اس کے کیریکٹر سے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں کی مدد کے لیے تیار ہوتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں کا اچھا سوچتا ہے، بھلا سوچتا ہے. تو ہمیں ایک اچھا انسان بننے کی ضرورت ہے. ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے سوال کیا کہ میرے صحابہ بتاؤ کہ پہلوان کون ہے، پہلوان کسے کہتے ہیں؟ کیا وہ جم میں جائے، باڈی بلڈر ہو، اسے پہلوان کہتے ہیں؟ تو صحابہ اکرام نے بھی ایسا ہی جواب دیا کہ اللہ کے رسول، جو اکھاڑے میں اور کشتی میں سامنے والے کو پچھاڑ دے، چت کر دے، اسے پہلوان کہتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پہلوان اسے نہیں کہتے جو اپنی طاقت کے زور پر سامنے والے کو پچھاڑ دے. فرمایا کہ پہلوان اسے کہتے ہیں کہ جب اسے غصہ آتا ہے تو سامنے والے کو معاف کر دیتا ہے. غصہ نکالنے پر قادر بھی ہے سامنے والے کے اوپر، لیکن پھر بھی اسے معاف کر دیتا ہے. جیسے کہ ہمیں اپنے گھر میں بیوی پر، بچوں پر بڑا غصہ آتا ہے،
اور ہمارا غصہ بڑا سمجھدار ہے، باہر غصہ نہیں آتا ہے، وہ گھر میں جائیں گے تو پہلا غصہ بیوی کے اوپر آتا ہے، وہ بیچاری غربے مسکین کی طرح، وہ نازک صنف ہے، وہ غصہ برداشت کر لیتی ہے، اسی کے اوپر سارا زور نکالیں گے اور اسی کو ڈرائیں گے دھمکائیں گے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پہلوان وہ ہے جس کو غصہ آ جائے اور اس غصے کو نکالنے کی کا طاقت بھی ہو، اس کے باوجود وہ اسے معاف کر دے، وہ پہلوان ہے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، بہت اچھے ہیں وہ لوگ جو غصے کو پی جاتے ہیں اور سامنے والے کو معاف کر دیتے ہیں۔ ہمیں یہ صفت اپنانے کی ضرورت ہے، جب ہم اپنا غصہ کنٹرول کر کے سامنے والے کو معاف کریں گے، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن جب سب سے زیادہ بڑا حاکم ہوگا اور اللہ تعالیٰ کا قیامت کے روز جلال ہوگا، اس عالم میں اللہ تعالیٰ اس غصے کو پی جانے والے کو معاف فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ ہمارا بیڑا معاف فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کہی سنی باتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اچھا انسان بن کر زندگی گزارنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں میں بھی دینداری پیدا فرمائے، ہمارے محلے میں، ہماری مسجدوں میں، ہر جگہ اللہ تعالیٰ دین کا چرچا اور دین کے چرچے بلند فرمائے، اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آپس میں مل جل کر اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ ہمیں اچھا انسان دیکھنا چاہتے ہیں، ولا تستوی الحسنۃ والسیئۃ، کہ اچھا اور برا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، ادفع بالتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم۔ حق تعالی شان فرماتے ہیں کہ اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی، اگر سامنے والا آدمی ہمارے ساتھ برائی کرتا ہے، اس کی برائی کا جواب برائی سے نہیں دینا ہے، اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دینا ہے، بلکہ وہ برائی کرتا ہے ہم معاف کر دیں گے، اگر وہ سامنے والا گالی دیتا ہے ہم اسے دعائیں دیں گے، اگر وہ پتھر پھینکتا ہے ہم اس پر پھول برسائیں گے۔ یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ہمارا اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں لے کر نیولا ہے کہ کمپیوٹر
ناجي من نيرا لإيركا دينا مناجي الله سبحانه وتعالى من نوار وتسم تفميتي يولنا بتسارة لأولا إزيرانسا لأولنا سارة ذاني ذات يولا عبدا من أراسناني تسر حسين نوريز جكتك نوريز أكدري نوريز منو بناز لأول كلي بنيز ديا مقصوب في جميل كفون أريد جمهيلا ليه فنازي Asyik Alwan Nisullah, mereka mahu bersihkan, mereka tak ada bersihkan. Asyik mami dua bahan. Jika aku nak mereka mana, tu asyik pak, asyik topi leher bahan. Asyik mami topi bunga bahan. Kalau jadi tu itu je, nasib kau asyik Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena barulah ni kali Allah Subhanahu Wa Taala apa, ambil je zani resa kaki zani orang bersihkan. Ari kali Allah Subhanahu Wa Taala ba, amse bersihkan itu jamil kebawa bersihkan pembuatan zan, bermiena orang di China Islam, bersihkan miena orang di Malaysia zan, aku insan bersihkan bernama orang asal Malaysia macam mana bersihkan kau zan, ba miena si, anak asal asal China bende. دعا فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما ہم سب پر رحم کا کرم کا معاملہ فرما عافیت اور امن و سلامتی عطا فرما ہماری ایمان اور اسلام کی حفاظت فرما ایمان اور اسلام پر چلنا ہمارے لئے آسان فرما ہم سب کے گھروں میں دینداری پیدا فرما نسلوں میں دین زندہ فرما دین کی بقا کے فیصلے فرما اے اللہ ماڈا گھاسگر کے مسلمانوں کی ہدایت کے فیصلے فرما اے اللہ اس ماجنگا اور نور علیہ السلام کے جوانوں کی حفاظت فرما یہاں رہنے بسنے والے مسلمانوں کی ہدایتوں کے فیصلے فرما پورے عالم کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو ایمان و یقین کی حفاظت فرما ہم سب کو اپنے دین کے لئے قبول فرما دین کی صحیح سمجھ عطا فرما اخلاقی شرعی زندگی عطا فرما اے اللہ آنے والی زندگی کو گزری ہوئی زندگی کا کفارہ بنا دے آنے والے وقت کو گزرے ہوئے وقت